سعودی حکومت کے مسلمانوں کے خلاف ظلم و ستم کسی سے ڈھکے چھپے نہیں ہیں۔ انڈیا میں ایسے کئی واقعات دیکھے گئے ہیں جب مسلمانوں کی عبادت گاہوں کا تقدس پامال کیا گیا ہے، اور اس کے علاوہ مسلمان نمازیوں کو مار مار کر مسجد سے باہر بھی نکالا جا رہا ہے، اور یہاں تک کہ مسلمانوں کی عبادت گاہوں کو تالے بھی لگائے جا رہے ہیں۔ لیکن اس کے برعکس بھارت میں مندر کھلے رکھے گئے ہیں اور وہاں پر لوگ کرونا وائرس سے نجات کے لیے پوجا پاٹ کر رہی ہیں۔ لیکن اگر مودی سرکار کو مسئلہ ہے تو وہ صرف مسلمانوں کی جماعت سے ہے۔ بھارت میں جب کرونا وائرس کا پھیلاؤ روکنے کے لیے لاک ڈاؤن کا اعلان کیا گیا تو انڈیا کے بڑے بڑے شہروں میں لوگ سڑکوں پر آ گئے۔ لوگوں کو کہنا تھا کہ ہمارے پاس کھانے کو کچھ نہیں ہے، ہم بھوک سے مر جائیں گے، لیکن ہم ہرگز لاک ڈاؤن نہیں کریں گے۔ جب مودی سرکار کے ہاتھ سے کنٹرول نکل گیا تو مودی سرکار نے کرونا وائرس پھیلنے کی وجہ مسلمانوں کو قرار دے دیا۔ آج کی ہماری ویڈیو جے پور کی ایک مسجد کی ہے جس کے بارے میں دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ جب مسلمان مسجد میں باجماعت نماز ادا کر رہے تھے تو مسجد کو خالی کروانے کے لیے انڈین پولیس جمع ہونا شروع ہو گئی، تو کسی نامعلوم جگہ سے یہ شیر چلتا ہوا مسجد کے دروازے پر آ کر بیٹھ گیا، اور کہا جا رہا ہے کہ یہ شیر اس وقت مسجد کے دروازے تک بیٹھا رہا جب تک مسجد کے اندر موجود لوگوں نے نماز ادا نہیں کر لی، اور جب لوگ نماز ادا کرنے کے بعد مسجد سے باہر آنے لگے تو یہ شیر وہاں سے غائب ہو گیا۔